برداشت کرنا سیکھو گے. یاد رکھو میرے بچوں، اگر آپ صبر سیکھ گئے تو کوئی آپ کو پکڑ نہیں سکے. یہ جو ریسنگ گاڑیاں ہوتی ہیں نا، فراری اور مختلف ان کے نام ہیں، مشہور فراری ہے، اٹلی میں بنتی ہے، لمبرگینی، یہ دونوں بنتی ہیں وہاں اٹلی میں. اور اس میں جو آدمی جا رہا ہو اس کے لیے سپیڈ لیمٹ کی قید کوئی نہیں، ورنہ سب گاڑیوں پہ 120 کلومیٹر پر کے اوپر جائیں گے تو جرمانہ ہوگا. لیکن جو آدمی لمبرگینی میں جا رہا ہے یا فراری میں جا رہا ہے اس کے لیے کوئی جرمانہ نہیں، چونکہ وہ یوں کرو تو ایک سیکنڈ میں وہ 120 پہ چلی جاتی ہیں، صرف اتنا کرنے سے، اتنا کرنے سے شم ایسے جاتی ہیں. تو میں آپ کو ایک لمبرگینی دینا چاہتا ہوں، فراری 8 کروڑ کی ہے، فراری 8 کروڑ کی گاڑی ہے فراری. کئی دفعہ وہاں جب جاتا ہوں تو کوئی نہ کوئی بٹھا دیتا ہے، یہ آپ کو ذرا سیر کرائیں. وہ ہمارے کا تو شوق ہی کوئی چیز ہے نہیں، وہ نوجوانوں کے شوق کی چیز ہے. تو 8 کروڑ کی گاڑی ہے، میں مفت آپ کو دے رہا ہوں، وہ ہے صبر. آخرت کے سفر میں اگر تیز چلنا چاہتے ہیں، وہ سب سے آگے نکلنا چاہتے ہو، تو صبر کی فراری پہ سوار ہو جاؤ، تمہیں کوئی پکڑ نہیں سکے گا، تمہارے کوئی قریب بھی نہیں آ سکے گا. کہ دنیا میں صبر کرنے والوں کا قحط آ گیا، بڑے بڑے علماء ہیں اخلاق سے خالی، بڑے بڑے علماء ہیں صبر جانتے ہی نہیں، اور پورا معاشرہ سر علماء، تم کل کے علماء ہو اس لیے علماء کی بات کر رہا ہوں، ورنہ پورا معاشرہ میرے بچوں صبر سے خالی ہے. تم سیکھو. دیکھو میری ایک بات سنو، علم کی کمی ہو تو اچھے اخلاق اس کو چھپا دیتے ہیں، اخلاق کی کمی ہو تو بڑے سے بڑا علم بھی اسے چھپا نہیں سکتا. سارے عیب ہوں اور اخلاق اچھے ہوں تو اخلاق وہ چادر ہے جس میں سارے عیب چھپ جائیں گے، بس ساری صفتیں ہوں اور بد اخلاق ہو تو ہر صفت کو بد اخلاقی چھپا دے گی. میرے نبی نے نماز لمبی پڑھی، اللہ نے روک دیا، کہا نہیں چاہیے. ما انزلنا علیک القرآن لتشکا، مختصر نماز پڑھیں، درمیانی نماز پڑھیں، پیسہ سارا خرچ کر دے، اللہ نے روک دیا. ولا تبسطها کل البسط، میرے نبی سارا خرچ نہ کرو، کچھ بچا کے بھی رکھو. تبلیغ میں اپنی جان کھپائی، اللہ نے اس سے بھی روک دیا. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، تبلیغ کرو خود نہ مر جاؤ. تبلیغ کتنا بڑا عمل ہے، اللہ نے کہا اعتدال. نماز کتنا بڑا عمل ہے، اللہ نے کہا درمیانہ ہاتھ رکھو. مال خرچ کرنا کتنا بڑا عمل ہے، اللہ نے کہا درمیانہ ہاتھ رکھو. جب میرے نبی نے اخلاق میں بلند پرواز دکھائی تو اللہ نے کہا شاباش، انک لعلی خلق عظیم. میرا نبی، میں آپ کو شاباش دیتا ہوں، آپ کے اخلاق بڑے عالی شان. یہ نہیں کہا کہ اتنے بھی ذرا تھوڑا اکھ بھی کھائی کر، کوئی کوڑا ہویا کر. تو تم مولوی بڑے غسیلے ہوتے ہو، تم میرے بچے بیٹھے ہو نا اس لیے بات کر رہا ہوں. صبر نام کی شے ہی نہیں ہوتی. فقہ پڑھ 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 پڑھنا تمہاری مت ماری جاتی. قرآن کو بھی فقہ کے انداز میں پڑھتے ہیں، حدیث کو بھی فقہ کے انداز میں پڑھتے ہیں. بخاری سے زیادہ امام بخاری پڑھاتے ہیں. ترجمۃ الباب
پہ اتنا وقت لگا دیتے ہیں کہ حدیث جس جو اصل چیز ہے اس کی طرف توجہ نہیں جاتی۔ امام بخاری کی کتاب کا مقدمہ کوئی نہیں، تو اس پر جب بخاری شروع ہوتی ہے تو ہفتہ ہفتہ اس پہ سبق چلتا ہے کہ امام بخاری نے مقدمہ کیوں نہیں لکھا، جی میں سارے مل کے یعنی امام صاحب نے تو گلاں کیتی جاندی۔ میں اس کا اتنا آسان ایک منٹ میں اس سارے سبق کو ختم کر دیتا ہوں بخاری شریف کے، کہ دیکھو بھائی امام صاحب کا دل نہیں کیا مقدمہ لکھنے کو، اس لیے انہوں نے نہیں لکھا گل مک۔ ایک حدیث کے عنوان اور حدیث میں جوڑ نہیں تھا، تو شیخ رمزی بہت بڑے فاضل آدمی ہمارے فیصل آباد، میں نے کہا شیخ یہ جوڑ کوئی نہیں، کہا شیخ ھذا من اصعب ابواب البخاری، یہ بخاری شریف کے مشکل ترین ابواب میں سے۔ میں نے کہا بڑا آسان کام ہے، امام بخاری بھول گئے، ترجمہ کوئی اور تھا، حدیث کوئی اور لکھ دی، بھول گئے، بشری تو ہیں، کیوں بچوں نے مصیبت جان دیا۔ تو بچوں شوق سے جاؤ، بہانے نہ کرو، ہماری ذرا تھوک ڈال کے پیٹوں میں درد وہ شمع پہ جان گیا پھر توڑیاں، ٹھیک ہے نا، میں زیادہ بول نہیں سکتا ہوں، ضروری سمجھ کے آیا تھا کہ تم خوشی سے جاؤ۔ پھر اس میں جو ناگواری آئے گی اسے برداشت کرو گے تو پھر آپ کا صبر بڑھے گا۔ تو میں صرف میری شہرت نظر آتی ہے، اس میں جتنا مجھے صبر کرنا پڑا ہے وہ تمہارے سامنے نہیں ہے، جتنی کڑوی گولیاں میں نے کھائی ہیں لوگوں سے وہ تو تمہیں نہیں پتا۔ اب تمہیں اتنا نظر آتا ہے کہ واہ واہ ہو رہی ہے آگے پیچھے لوگ، میرے اللہ کا کرم ہے، میری کیا اوقات، آج ہوں کل مر جاؤں گا، اولاد کو بھی یاد نہیں رہے گا کہ طارق جمیل کون تھا، جو ہے اس میرے رب کا کرم ہے۔ مجھے اپنی شہرت سے کبھی دھوکہ نہیں لگا، تو میرے بچوں اس لیے بتا رہا ہوں، کوئی فخر نہیں، کہ مجھے اپنی شہرت سے کوئی دھوکہ نہیں، ایک لمحے کے لیے بھی مجھے دھوکہ نہیں، میرے دل کی گہرائیوں یہ بات اتری کہ سب میرے اللہ کا فضل ہے، اور برائی کرنے والا اور اچھائی کرنے والا میری نظر میں برابر ہو گیا ہے۔ برابر ہونے کا مطلب پہلے سمجھو، تو مجھے گالی دو گے مجھے تکلیف ہوگی، تو میری تعریف کرو گے مجھے خوشی ہوگی، اس کو برابری نہیں کہتے، وہ تو ایک طبعی چیز ہے، یہ میں نے ہاتھ پہ اپنا ہی ہاتھ مارا تو اس کو درد ہو رہا۔ تو اگر میں مولوی شوکت صاحب سے بدتمیزی سے بات کروں گا تو ان کو تکلیف ہوگی، اور میں ان کی قربانیاں بیان کروں گا، یہ ذرا کھڑے ہونا، ادھر ہاتھ دو، یہ اس سارے نقشے کے بانی ہیں، یہ پہلی اینٹ، یہ 3000 روپے اس وقت لے رہے تھے 1985 میں 86 میں کراچی، سات ہزار ان کی تنخواہ تھی، اور میں نے ان کو تلمبے میں بلایا 900 روپے مہینے پر، کتنا فرق ہے 7000 اور 900 کا۔ لوگ میری تعریف کرتے ہیں، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اور اس پہ میں تکبر میں نہیں آتا، یہ ہے مدہ اور ذم برابر ہو جائے، یعنی تعریف کرنا اور برائی کرنا برابر ہو جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ برائی کرنا سن کے اثر نہیں ہوتا اور تعریف سن کے اثر نہیں ہوتا، نہیں، برابر ہونے کا مطلب بتا رہا ہوں، اس کی توفیق تائید رحمت، اپنی اولاد کو بتا رہا ہوں، کوئی میری تعریف کرتا ہے میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور اپنے آپ کو بھولتا نہیں ہوں، کوئی میری برائی کرتا ہے تو میرے دل میں اس کے لیے کوئی منفی جذبہ نہیں پیدا ہوتا، یہ ہے اچھائی برائی کو برابر کر دینا، کہ میرے اوپر مختلف الزام لگتے ہیں تو میں ان کو پی جاتا ہوں، اور اس طرح کا معاملہ کرنے والوں سے اپنے دل کو بالکل صاف رکھتا ہوں، بالکل صاف،
اور میرا ان سے معاملہ اسی طرح ہوتا ہے جیسے پراؤ جی اپنی وجہ سے کبھی کسی سے قطع تعلق نہیں کرتا. تو بچوں صبر بہت بڑی دولت, یہ تمہاری تبلیغی زندگی میں بھی کام آئے گی, علمی زندگی میں بھی کام آئے گا, جب تم گھر والے بنو گے, شادیاں ہوں گی, اس وقت یہ کام آئے گا. ٹھیک ہے, اب بہانہ تو نہیں کرو گے نا, خوشی سے جاؤ گے نا. چلو, السلام علیکم.